أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه اللہ تعالیٰ کے فضل و احسان سے رمضان المبارک کی مبارک گھڑیاں بڑی برکتوں اور رحمتوں والی گھڑیاں اللہ کریم نے ہمیں نصیب فرمائی ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں ان گھڑیوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور احترام رمضان ہمیں نصیب فرمائے اور اس مہمان کی صدقے دل سے قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو اس مہمان کی قدر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو باوقار بنا دیتا ہے آج اس وقت میرے ساتھ میرے اپنے ماشاءاللہ میرے بھانجے میری بھانجیاں اور میری صاحبزادیاں یہاں موجود ہیں تو میں ایک ریکارڈنگ میں مصروف تھا تو مجھے یہ سارے آ کے مجھے کہنے لگے کہ بابا اور ماموں آج ہمیں ہماری فرمائش کی نعت سنائے تو میں نے ان کو ساتھ بٹھا لیا تو اور میں نے کہا چلیں آپ کی فرمائش بھی ہے اور آپ بھی پڑھیں گے اور میں بھی پڑھوں گا تو وہ فرمائش کیا ہے میں پوچھتا ہوں پہلے محمد فائق سے کہ بھائی محمد فائق آپ بتائیں کہ آپ نے کون سی نعت کی فرمائش کی ہے یہ وہ سچ ہے کہ جسے ایک جہاں مان گیا یہ ان سب کی فرمائش ہے تو آئیں ہم سب مل کر پڑھتے ہیں پورے پاکستان میں الحمدللہ سیدی اعلیٰ حضرت امام شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا یہ خوبصورت کلام جس پر تضمین چراغ گولڑا شاعر ہفت زباں نصیر ملت پیر سید نصیر الدین نصیر شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے لکھی ہے تو اس کے چند اشعار پیش کرتا ہوں ان ننھے منے بچوں کی فرمائش پر اور جھنڈا لہرا کر کہنا ہے در پہ آیا در پہ آیا جو گردا بن کے وہ سلطان اس کے الدا نوازش پہ میں قربان گیا نعمت بانٹتا جیسا وہ ذیشان گیا ساتھ ہی رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا
तुझसे जो फेर के मुँह जाने वे कुरआन गया सुरखोरो हो के ना दुनिया से वो इंसान गया कितने गोस्ताख बने कितनों का ईमान गया ले खबर चल ले खबर चल के ले खबर चल के अल्लाह ताला अलैह ने कलाम के इस शेर में सुभान अल्लाह आप फरमाते हैं चरागे गोलड़ा ने जो तीन मिसरे तजमीन के कहे अल्लाहु अकबर सुभान अल्लाह कहते हैं दोस्ती से कोई मतलब मतलब न मुझे बैर से काम उनके सदमे में किसी से न पड़ा खैर से काम उनका शैतान उनका शैतान वो मुझे हरम हिला हम
सलमान गया। अब सब ने कहना, अब सब ने कहना, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, पुकारो रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, पुकारो रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह। उनके सफीने पहुँचे जिनको खिदमत ने बुलाया, नबी ने पहुँचे जानो दिल हो शोखी सब رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو